محمد وآلہ الطیبین الطاہرین المعصومین المنتخبین المنتجبین ولعن اللہ علی آدائہم اجمعین من یوم عداوتہم الی یوم الدین رب اشرح لی صدری ویسر لی امری واحلل عقدۃ من لسانی یفقہوا قولی نعوذ علی مظہر العجب تجد ہواؤنا لک فی النوائب کل ہم وغم سینجلی بعلیٍ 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 بعلی صلی اللہ ماشاء اللہ اتنے بندے تو سانس لے آواز آتی ہے درود پڑھو مل کے بلند آواز سے دعا ہے پروردگار عالم بانیان مجلس کی تمام حاجات پوری فرمائے اس عزت والے دربار سے کوئی خالی دامن نہ جائے امام حسین سرکار عزاداروں کی حفاظت فرمائے ماؤں بہنوں بیٹیوں کے پردے سلامت رہے وہ سارے کے سارے احباب عزیز محسن سمیت جو اس کاروان میں شریک ہیں مالک سب کی نوکری قبول فرمائے مجھ سے پہلے جو احباب پڑھ گئے پچھلے کئی دنوں سے جو عزاداری ہو رہی ہے اگلے کچھ دنوں میں جو عزاداری یہاں شیعہ مولوی رہنی ہے پورے پنجاب میں پورے ملک میں پوری دنیا میں جہاں جہاں ذکر مظلوم ہو رہا ہے کائنات کی مالکن اپنے بچے کے عزاداروں کی حفاظت فرمائے مالک میرے وطن کی خیر فرمائے مالک میرے ملک کو دہشت گردی کے عذاب سے محفوظ فرمائے محترم ناظم منبر سے لے کے آخری ماتمی تک میرے اللہ یہ جو ہاتھ بلند ہیں سخی حسین کے ہاتھوں کا واسطہ ان میں سے کوئی خالی نہ ہو جو بندے بول لیتے ہو ذکر مظلوم کا واسطہ امین کہنا میرے اللہ بے اولاد مومنین کی جھولیاں آباد فرمائے جو بیٹیاں گھروں میں بیٹھی ان کے نصیب بچے فرمائے عزادار گھروں کے بچوں کو ماتمی بیٹے عطا فرمائے ذکر حسین کا صدقہ ہم گنہگاروں کو آخری بادشاہ کی زیارت نصیب فرمائے درود سارے مل کے بلند آباد اجازت ہے افسوس رہے گا ایک طویل عرصے بعد آپ کے چہروں کی زیارت نصیب ہوئی اور دامن وقت میں گنجائش بہت تھوڑی رہ گئی چلے 11 سے 12 مجھے پڑھنا تھا 22-23 منٹ گزر چکے ہیں پھر بھی میں کوشش کروں گا اگر آپ بولتے رہیں تو میں بولتا رہوں گا بانیان مجلس کی طرف سے جو حکم ہے مجھ پر اسی کی تعمیل کرنے کی کوشش کرتا ہوں چونکہ آپ سب اس امر سے باخبر ہیں کہ بادشاہ حسین نے کرم کیا بندے جنہیں اردو سمجھ آتی ہے میں جھنڈ کھڑا ہو گیا ہاں قدم قدم پہ سجدے نصیب ہوئے ہیں اور ایک نظم جو میں نے ظاہر قبر حسین کے لیے کہی اور زندگی میں پہلی بار میں نے کربلا جا کے پڑھی ڈھیر سارے دوستوں سے وعدہ تھا میرا میں جھنگ آؤں گا تو یہ احباب وہاں موجود تھے جب میں نے نظم پڑھی کہ میں جھنگ میں ضرور پڑھوں گا اگرچہ وقت تھوڑا رہ گیا پھر بھی میں 4 مصرعے پڑھتا ہوں آپ کی طبیعت کا اندازہ ہو جائے نظم شروع کر دیتے ہیں جلی کے امر حق سے اور عزا کی آبیاری سے شاباش جلی آمر حق آبیاری جن لوگوں کو ان لفظوں کے معنی آتے ہیں جہاں تک میری آنکھ دیکھ سکتی ہے علی والے بیٹھے ہوئے ہو اور یہ جھنگ ہے جہاں زندگی گزر گئی میری نوکری کرتے کرتے میرا دل ہی نہیں مانتا کوئی بندہ ایسا ہو جسے لفظ کا معنی نہ آتا ہو میں نے کہا جلی کے آمر حق سے میرا بچڑا حسین ہو رشتہ دے گی ویکھی میں اختر آیا کی میں جلی کے آمر حق سے اور عزا کی آبیاری سے تراب قلب پر رزق ولایت کاشت ہوتا ہے اللہ کرے یہ ہاتھ اٹھائے 14 کی قسم ہے اور داد کی احتیاج ختم ہو گئی کائنات کی مالکن تم پہ راضی ہو آخری حلالی بولے ہائے دری
ਤੈਨੂੰ ਪੁੱਛਦਾ ਅਲੀ ਉਹ ਬੰਦਾ ਬੋਲੇ ਹਾਏ ਜ਼ਰੀ ਗਾਜ਼ੀ ਇਸਤਾ ਦੇਵ ਨੇ ਇਮਾਮ ਹੁਸੈਨ ਇਸਤਾ ਦੇਵ ਨੇ ਨਸਲਾਂ ਜੀਵਨ ਤੁਹਾਡੀਆਂ ਪੁੱਤਰ ਜੀਵਨ ਤੁਹਾਡੇ ਸਲਾਮ ਹੈ ਤੇਰੇ ਸੁਣਨ ਅੱਲਾਹੁ ਅਕਬਰ ਜਲੀ ਕੇ ਅਮਰੇ ਹੱਕ ਸੇ ਜਲੀ ਕੇ ਅਮਰੇ ਹੱਕ ਸੇ ਆਪ ਥੋੜ੍ਹਾ ਇੱਧਰ ਨਹੀਂ ਆਤੇ ਸੋਰੀ ਆਪ ਬੇਟਾ ਬਿਲਕੁਲ ਪਿੱਛੇ ਹਟ ਜਾਓ ਜਲੀ ਕੇ ਅਮਰੇ ਹੱਕ ਸੇ ਔਰ ਅਜ਼ਾ ਕੀ ਆਬਿਆਰੀ ਸੇ ਜਲੀ ਕੇ ਅਮਰੇ ਹੱਕ ਸੇ ਔਰ ਅਜ਼ਾ ਕੀ ਜ਼ੁਲਮ ਕੀ ਮੋਸ਼ਨ ਨੇ ਮੈਨੇ ਬਾਰ ਬਾਰ ਕਹਾ ਮੁਝੇ ਇੱਕ ਘੰਟਾ ਕਮ ਅਜ਼ ਕਮ ਚਾਹੀਏ ਜਲੀ ਕੇ ਅਮਰੇ ਹੱਕ ਸੇ ਔਰ ਅਜ਼ਾ ਕੀ ਆਬਿਆਰੀ ਸੇ ਤੁਰਾਬੇ ਕਲ ਪਰ ਰਿਸਕੇ ਵਿਲਾਇਤ ਕਾਸ਼ਤ ਹੋਤਾ ਹੈ ਅਲੀ ਵਾਲੋ ਬਜਾ ਲਾਓ ਯਕੀਨਨ ਸ਼ੁਕਰ ਕੇ ਸਜਦੇ ਖੁਦਾ ਕਾ ਫੈਜ਼ ਹੋ ਤੋ ਫਿਰ ਅਲੀ ਬਰਦਾਸ਼ਤ ਹੋ ਸਾਰੇ ਬੋਲੋ ਅਲੀ ਵਾਲੋ ਭਜਾ ਲਾਓ ਯਕੀਨਨ ਸ਼ੁਕਰ ਕੇ ਸਜਦੇ ਹਾਏ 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 36 ਬਰਸ ਹੋ ਗਏ ਇਸ ਕੌਮ ਕੀ ਨੌਕਰੀ ਕਰਤੇ ਕਰਤੇ ਯੇ ਮਿੰਬਰ ਕੇ ਖਿਲਾਫ ਮੈਂ ਹੱਥ ਡਾਲ ਕੇ ਕਹਿ ਰਹਾ ਹੂੰ ਬਿਸਮਿਲ੍ਲਾਹਿ ਰਹਿਮਾਨਿ ਰਹੀਮ ਲਾ ਇਲਾਹਾ ਇਲੱਲਾਹ ਮੁਹੰਮਦੁਰ ਰਸੂਲੁਲਲਾਹ ਅਲੀਉਰ ਵਲੀਉਲਲਾਹ ਵਸੀਉਰ ਰਸੂਲਿਲਲਾਹ ਵ ਖਲੀਫਤੁਹੁ ਬਿਲਾ ਫਸਬ ਬਿਲ ਇਰਾਬ ਕਲਮਾ ਪੜ ਕੇ ਕਹਿ ਰਹਾ ਹੂੰ ਅਗਲਾ ਸਾਂਸ ਨਾ ਆਏ ਅਗਰ ਝੂਠ ਬੋਲੂੰ ਹੁਸੈਨ ਸ਼ਫਾਤ ਹੀ ਨਾ ਕਰੇ ਮੈਂ ਅਲੀ ਕੋ ਅੱਲਾ ਨਹੀਂ ਮਾਨਤਾ ਅੱਲਾ ਵਹੀ ਹੈ ਜੋ ਅਲੀ ਕਾ ਵੀ ਅੱਲਾ ਹੈ ਪੁੱਤਰ ਜੀਵਨ ਤੁਹਾਡੇ ਨਸਲਾਂ ਜੀਵਨ ਤੁਹਾਡੀਆਂ ਸੂਲੀ ਚੜ੍ਹਾ ਦੋ ਗੋਲੀ ਮਾਰ ਦੋ ਜ਼ਬਾਨ ਖਿੱਚ ਲੋ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਸਾਰੀ ਪੜ੍ਹਨੇ ਕੀ ਸਲਾਹੀਅਤ ਸੇ ਮਹਿਰੂਮ ਕਰ ਦੋ ਕਭੀ ਨਾ ਸੁਣੋ ਮੈਂ ਅਲੀ ਕੋ ਅੱਲਾ ਨਹੀਂ ਮਾਨਤਾ ਲੇਕਿਨ ਮੈਂ ਤੇਰੇ ਮੇਰੇ ਜੈਸਾ ਬੰਦਾ ਵੀ ਨਹੀਂ ਮਾਨਤਾ ਭਈਆ ਮੁਝੇ ਅਖਤਰ ਅਲੀ ਕਾ ਮਾਨ ਨਹੀਂ ਨਹੀਂ ਆਤਾ ਮੈਂ ਉਸ ਬੰਦੇ ਕਾ ਕਿਆ ਇਲਾਜ ਕਰੂੰ ਮੁੰਡ ਗਰੀਬ ਕੇ ਗਰੀਬਾਨ ਪੇ ਹੱਥ ਹੈ ਤੋ ਮੈਂ ਉਸਕਾ ਕਿਆ ਕਰੂੰ ਵੋ ਅਲੀ ਕਾ ਅੱਲਾ ਹੈ ਜੋ ਯੇ ਨਹੀਂ ਮੰਨਤਾ ਔਰ ਮੁਸਲਮਾਨ ਔਰ ਸ਼ੀਆ ਕਹਲਾਤਾ ਵੋ ਹਰਾਮ ਜ਼ਾਦਾ ਹੈ ਵੋ ਅਲੀ ਕਾ ਅੱਲਾ ਹੈ ਮਗਰ ਯੇ ਵੀ ਅੱਲਾ ਕਾ ਅਲੀ ਹੈ ਅੱਲਾ ਨੇ ਅਲੀ ਬਣਾਇਆ ਹੈ ਮੁਝੇ ਕਿਆ ਪਤਾ ਵੋ ਕਿਤਨਾ ਬੜਾ ਹੈ ਮੁਝੇ ਕਿਆ ਪਤਾ ਭਾਈ ਜਾਨ ਵੋ ਕਿਤਨਾ ਉੱਚਾ ਹੈ ਮੁਝੇ ਕਿਆ ਪਤਾ ਵੋ ਕਿਤਨਾ ਬੜਾ ਹੈ ਅੱਲਾਹੁ ਅਕਬਰ ਹਜ਼ਾਰੋਂ ਸਾਲ ਜੀਓ ਸਦਾ ਸੁਖੀ ਰਹੋ ਚਲੋ ਔਰ ਤਸੱਲੀ ਚਾਹੋ ਤੋ ਅਗਰ ਸਫ਼ਰ ਕਰ ਲਓ ਤੋ ਅਖਤਰ ਬੇਟਾ ਨਜਫ ਤੱਕ ਆਪ ਗਏ ਮਾਲਿਕ ਆਪ ਪੇ ਕਰਮ ਹੈ ਮੈਂ ਮਿੰਬਰ ਪੇ ਮੀਆਂ ਜੀ ਐਲਾਨ ਕਰ ਰਹਾ ਹੂੰ ਉਸ ਜੰਗ ਮੈਂ ਜਿਸ ਜੰਗ ਮੈਂ ਨੌਕਰੀਆਂ ਕੀ ਮੈਨੇ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਸਾਰੀ ਜਸ਼ਨ ਪੜ੍ਹੇ ਅਸ਼ਰੇ ਪੜ੍ਹੇ ਹਜ਼ਾਰੋਂ ਮੈਸੇ ਪੜ੍ਹੀ ਮੈਨੇ ਉਸ ਜੰਗ ਮੈਂ ਕਹਿ ਰਹਾ ਹੂੰ ਪਾਂਚ ਬੰਦੇ ਬੋਲੇ ਕੁਰਾਨ ਕੀ ਕਸਮ ਹੈ ਵਾਜਸ ਲੈ ਕੇ ਬਾਹਰ ਵਾਲੇ ਆਖਰੀ ਹਲਾਲੀ ਤੱਕ ਪਾਂਚ ਬੰਦੇ ਬੋਲੋ ਮੈਂ ਬਾਕੀ ਮਿੰਬਰ ਪੇ ਖੜੇ ਹੋ ਕੇ ਕਹਿ ਰਹਾ ਹੂੰ ਇੱਕ ਲਫ਼ਜ਼ ਪੜ੍ਹੂੰ ਇੱਕ ਘੰਟਾ ਪੜ੍ਹੂੰ ਦਾਦ ਮਾਂਗੂ ਤੁਹਾਰਾ ਮੁਜਰਿਮ ਹੂੰ ਭਾਈ ਜਾਨ ਮੁਝੇ ਦੇਖੀਏਗਾ ਆਪ ਕੀ ਬੜੀ ਮਿਹਰਬਾਨੀ ਕਬ ਕੈਸੇ ਕਹਾਂ ਕਿਸ ਕੋ ਖਬਰ ਕੌਣ ਹੈ ਕਿਆ ਹੈ ਆਪ ਸੇ ਕਹਿ ਰਹਾ ਹੂੰ ਮੇਰੇ ਗਵਾਰੀਏਗਾ ਬੈਠਾ ਥਾ ਮੈਂ ਵੁਜ਼ੂ ਕਰਨੇ ਜਾ ਰਹਾ ਥਾ ਕਿਸੇ ਨੇ ਮੁਝੇ ਪੁੱਛ ਲਿਆ ਆਪਣਾ ਅਕੀਦਾ ਬਤਾ 36 ਬਰਸ ਪੜ੍ਹ ਚੁੱਕਾ ਹੈ ਸ਼ੌਕਤ ਔਰ ਨਾ ਸਿਰ ਕੋਈ ਪੁੱਛ ਰਿਹਾ ਆਪਣਾ ਅਕੀਦਾ ਬਤਾ ਮੈਂ ਕਹਿ ਰਹਾ ਹੂੰ ਕਬ ਕੈਸੇ ਕਹਾਂ ਕਿਸ ਕੋ ਖਬਰ ਕੌਣ ਹੈ ਕਿਆ ਹੈ ਇਤਰਾਕ ਸੇ ਪਾਲਾ ਹੀ ਤੇਰੀ ਹਮਦੋ ਸਨਾ ਹੈ 14 ਕੋ ਯਹ ਫਖਰ ਕੇ ਬੰਦੇ ਹੈ ਵੋ ਤੇਰੇ ਤੇਰਾ ਯਹ ਸ਼ਰਫ ਹੈ ਕਿ ਤੂੰ 14 ਕਾ ਖੁਦਾ ਹਾਂ ਹਾਂ ਉਹ ਪਿੱਛੇ ਵਾਲੇ ਜ਼ਿਆਦਾ ਬੋਲ ਰਹੇ ਬਈ ਜੇ ਮੇਰੇ ਸਾਹਮਣੇ ਬੈਠੇ ਹੋ ਚੁੱਪ ਹੋ ਗਏ ਹੋ ਬੋਲੋ ਹਾਏ ਜ਼ਰੀ ਅੱਲਾਹੁ ਅਕਬਰ
ان ہاتھوں کے کیا کہنے، ان زبانوں کے کیا کہنے۔ پکی گل ہے، ایک اوکھی گل تو میں لے شروع کروں، یہ تو میں تعارف کروانا پہ گیا شوکت کی۔ مشرکوں کے سامنے تنہا کھڑا ہے وہ حسین، آئے ہائے ہائے ہائے، میں کروڑ شوکت قربان تھا کر قرآن کی قسم اس میں سے دیتا ہوں، میرے نہیں کیا کہنے منشا، غازی دی قسم اس بندے دے کیا کہنے جنہیں مشرکوں سمجھ آیا، اور وہ بولے ہے مشرکوں کے سامنے تنہا کھڑا ہے وہ حسین، ہر یزیدیت سے ہر لمحے لڑا ہے وہ حسین۔ ایڈا بے ساختہ بولے حسین، اس طرح دیکھیے ہر یزید تیری زندگی ہوئے، مشرکوں کے سامنے میں چونکہ وعدہ کر چکا پچھلے مسجد داد تے بھی، ہن بولو ٹھیک ہے نہ بولو ٹھیک ہے، میں ہن اعتراض نہ کرے تیرے نہ بولن تے، اپنے آپ سوچی سی بھی شوکت حق بنے تو مہربانی تے کری، مشرکوں کے سامنے تنہا کھڑا ہے وہ حسین، ہر یزیدیت سے ہر لمحے لڑا ہے وہ حسین، جس کا اکبر ہے محمد، جس کا اصغر ہے علی، کبریا سے پوچھنا کتنا بڑا ہے۔ صدقے او پتر جی میں اللہ اس طرح دینا جہاں ٹی وی میسج میں دیتا ہے کربلا، تو مینو آگ چھوڑیا بندے سمجھ نہیں آنا، میں پڑھنا کچھ ہونا چڑھا کچھ ہونا، ہاں پڑھا تخلیق کے کردگار کو دیکھا ہے بارہا، تخلیق کے کردگار کو دیکھا ہے بارہا، شبیر انتہا ہے خدا کے کمال کی۔ اور یہ اگر میں تنقید کی تھی بندے سمجھ نہیں آنا، بندے جو کر میں نے تو ناراض ہوں، میں نے تخلیق کے کردگار کو دیکھا ہے بارہا، تخلیق کے کردگار کو دیکھا ہے بارہا، شبیر انتہا تیرا میرا کینہ رلے تو بولی ورنہ خیر ہے، شبیر انتہا ہے خدا کے کمال کی، جب تک خدا رہے گا رہے گی حسینیت، کتنی دراز عمر ہے زہرا کے لا۔ ہاتھ کوئی تلے نہ دیکھا، ہاتھ کوئی تلے نہ دیکھا، علی حق علی، سارا شہر سنے جڑے ہاتھ ہیں علی دے اٹھالو، حق علی، حق علی، تخلیق کے کردگار کو دیکھا ہے بارہا۔ ایک لفظ ہے شاید وہ جنگوچی چیز استعمال ہوندا ہوئے، میں سریکی کچھی بکھر نو تک لیا ملتان تک سنے، ہو سکتا اتنے بھی استعمال ہوندا ہوئے، چار مصرے میں لکھ بیٹھا تے لوندا ہوا دا ہوندا جنگوچی استعمال، اچھا سوری جناب استاد جی بڑی مہربانی، اس میں تصحیح کی اس کا لوندا نہیں سکھدا ہوا دا، جنگوچی چ سکھدا ہوا دا، سریکی چ لوندا ہوا دا۔ ایک اوکھی گل میں کر بیٹھا تھی پیر تے وجدوں دی کر بیٹھا، وہ گل ممبر تے نہیں کر سکیا، اس گل تو بھی گل ایڈی اوکھی ہے بندے پتہ نہیں سنن نہ سنن، تے اج ماحول تو صاف تے بنایا، متا یہ زیست ہے خاک شفا کی یہ ٹکیا، ہائے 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 ہائے، کروڑا سال جیو اسلام حد اچے رانی جی، میرے بچڑے سلام ہی نے میرا نسلیں جیون تھوڑی ہوں جھنگا رہے ہوں پتر جیون تھوڑے آخری حلالی بولے، ہائے ذری اکمل تھکی نہیں میرا بچڑا غازی اس طرح دیمنے، ہائے ذری متائے زیست ہے یہ ہاتھ اچھا رہا بھی شالہ ماتمی دا ہاتھ اچھا ہی رہا بھی شالہ ماتمی نویج نہ کرنا پوئے معاشرت ہی حسینی دا ہاتھ اچھا ہی رہا بھی متائے زیست ہے۔ ایک لفظ ہے سروش، خلد کو بولتے ہیں،
इरम को बोलते हैं, मुझे पता था आपको आता है। ऐसे मैं नालायक आदमी हूँ अपनी तसली के लिए, ये जरा सरोज रमाना दस्य ना थोड़ी तोहिन नहीं की थी, अपनी तसली की थी। मैं मताए खुल्द है खाके शिफा की ये टिकिया, हम अपनी जेब में डाले सरोश रहते हैं। अजीब हो यार, अजीब हो यार, हौसला बन गया कुरान की कसम है। भाई जान सलाम ही मेरा, ये हाथ उचारा भी ये नमाजी चेहरा सलामत आवे, कुरान की कसम है साजे छा, हुण हौसला बन गया। जड़ी मर्जी कसम ले लें, मैं कुडा 15 बारी अपने अमले ने सुना चुका जदों दे मिसरे होए ना, एवं जिस वेले मेरा मूड बनता है अंदर तंगी होंगी है, मैं तो यार वेख तो सही उल्फती भाई, वेख तो सही मौसम यार, यार की मिसरे होए अपने आप ना, शाबाश मेरा बचड़ा, जींदा रहो। मताए खुल्द है खाके शिफा की ये टिकिया, मताए खुल्द है खाके शिफा की ये टिकिया, हम अपनी जेब में डाले सरोश रहते हैं, और कमा नहीं कमा नहीं कमा नहीं ये है कंधे पे खुल्द की जागीर, मलंग लोग हैं खाना बदोश रहते हैं। नस्ल जी बचड़ा इस पास हूं तक नारा नहीं आया, इस पास नहीं आया। कलेजा कलेजा चाहिए तुम्हें, तुम्हें शायद याद हो जब सामने वाले यजीद ने हुसैन से कहा था ना बैत, बैत कोई लफ्ज नहीं, बैत बै अपने आप को बेच दे, हाँ हाँ बैनामा शाबाश, हुसैन है तो हाथ पे हाथ ही रखना है ना, उसने कहा हाथ पे हाथ ही तो रखना है, क्या हो जाएगा। अली के लाल ने कहा पड़ा हो गोरे सितमगर पे जिस तरह कुरान, जमीने जबर पे इसमत का फूल यूं रख दूं। अली के लाल ने इब्ने मुआविया से कहा बशर के हाथ में अल्लाह का हाथ क्यों रख, नस्ल जीवन थोड़े बचड़े जीवन, हाँ हाँ राजस्थान देवी ये मैार कायम रवि, ओ मैं सदके मैं करोड़ शौकत कुर्बान से करा तेरे सुनन दूं। अल्लाह हु अकबर, ओ कहां ले आयो फिर करबला आ गया हो मैं, अब कहां ले आया मुझे, अली हक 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 अल्लाह अकबर, अल्लाह अकबर, हजारों साल जियो, सदा सुखी रहो, सदा सलामत रहो। टुकड़ा एक नज़म का आपकी बारगाह में पेश कर देते हैं, कुछ मुझे कहा आपने, अच्छा दरूद पढ़ दो मिलके बंदा, चूँकि सफ़र दरवेश भी है और आपके सुनने का लुत्फ भी आ रहा है, बड़ा कमाल कमाल करम किया है आपने इस रंग से मुझे सुना है। मारूफ फरमान है हुसैन के नाना का, मंजारा कब्र अल हुसैन काना का मंजारनी वजार अल्लाह, यार ये आते हैं जे दिंगी गए मेरे सामने वरका प्रतेंद्या, ये मिसरे मैंने आजन सन पढ़ी हुई, फना को दश्त बका में उतार देता है, सलामी सलामी मेरा सलामी बचा मेरा हुसैन इस तरह देवी तय मैन एहसास दिवाया मैं तो इमाम हुसैन के अदादार अदा करना वे औखा ही दश्त फना ते बोलना हर बंदे दे वास्ते खेलना ही, फना को दश्त बका में उतार देता है ये बेकसों का मुकद्दर संवार देता है, फना को दश्ते बका में शाला हाथ ऊँचे रानी, फना को दश्ते बका में उतार देता है ये बेकसों का मुकद्दर सवार देता है, तलाशे आप में प्यासे तो मरते देखे हैं, हुसैन प्यास से पानी को मार देता है।
شاباش سارے بولنا اللہ تجھے عزت ہے میرا بچہ کیا بات ہے بڑا اچھا نہیں اس سے بھی اچھا لگا تیرا اتنی مشکل بات میں اتنا خوشور نعرہ لگانا مالک تیری نوکری قبول فرمائے چلا چار میں سے اور قبول کر میں سے پرانے ہیں لیکن میں جب بھی کربلا گیا ہوں مجھے یاد بڑے آئے ہیں خدا کے چین محمد کے چین زندہ آباد خدا کے چین محمد کے چین زندہ آباد نبی کے دین پہ حیدر کے دین زندہ آباد کوئی یزید کو کر کربلا میں لے جائے اسے بھی کہنا پڑے گا حسین کرے گا کہ یہ ساتھ دا یار کی فائدہ یہ ساتھ دا سارے بولو حیدری کوئی یزید کو گھر کربلا میں لے جائے اسے بھی کہنا پڑے گا حسین زندہ آباد ہزاروں سال جیو اگر نثر کرتا ہوں تو پھر نثر میں گفتگو تمام ہو جائے گی وقت بہت تھوڑا رہ گیا زندگی باقی ملاقاتیں باقی ایک ٹکڑا نظم کا موضوع مشکل ہے بادشاہ حسین کے شہر میں جا کے پانچ محرم کو جو پہلی مجلس پڑھی ہے میں نے کربلا پاک میں اس میں جو ٹکڑا پڑا ہے نظم کا وہ میں آپ کے حوالے کرنا چاہ رہا ہوں موضوع مشکل ہے بڑا آسان ہے خیبر خندق پہ بولنا بھی پڑھنا بھی جن موضوعات پہ مسائل پڑھا جاتا ہے ان موضوعات پہ مجھے فضائل پڑھنے کی عادت ہے اور یہ ممکن تب ہے جب آپ مدد کریں داد ہو گئی 20-22-25 منٹ کے قریب میں پڑھ گئی ہوں اور ایک سیکنڈ بھی ایسا نہیں جس میں داد نہ ہوئی ہو ذاکر نقطہ نظر سے جتنی داد ایک ویریس میں ہوتی ہے وہ میں آپ کی دعاؤں سے سمیٹ چکا ہوں بڑا مطمئن کھڑا ہوا ہوں اب بات میری ذاکری کی نہیں بات تمہاری سماعتوں کی ہے اگر میری زبان اور تمہارا کان دونوں ہم آواز ہو گئے تیری سماعت نے میری دہن تک سفر کر لیا تو پھر یہ نظم مزہ کر سکے گی ورنہ معافی کربلا جا کے پہلی نظم پہلی بار جو میں نے کی وہ میں تمہیں سنا رہا ہوں جس شہر ولا کا مجھے درپیش سفر ہے واہ واہ بادشاہ راضی ہوں کائنات دی مالکن راضی ہوں اس سے آگے تو قسم ہے نہیں نا کربلا کے بعد کراچی بھی نہیں پڑی جس سے آگے کیا قسم ہے کربلا کے بعد لاہور بھی نہیں پڑی بس ایک اپنا چناؤ تھا وہ گل جن میں لوندا آخیا سکھدا آخیا گل ایک ہے لوندا ودام سکھدا ودام بھائی کدا جنگ جاساں تے نظم سنے سن پتا ہی ہے مینوں بھائی تے ڈھیر سارے چپ کر وینا ہے پر میں کثرت کے اعتراض قلت سے بھی زیادہ کرتا ہوں مگر کبھی کبھی قلت کثرت سے جیت جاتی یہ جو کثرت اور قلت کی جنگ ہے نا اس میں قلت کو کبھی کبھی ایسا نشہ آتا ہے ایسا مزہ آتا ہے ایسا چناؤ کرنا پڑتا ہے کہ حسین جیسا بادشاہ کہہ دیتا ہے تم چلے جاؤ تم آئے ہائے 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 اللہ اکبر حسین جیسے بادشاہ کو اعلان کرنا پڑ جاتا ہے تم چلے جاؤ جو ہاک ابن عبداللہ تم نکل جاؤ اور تم آ جاؤ اے ہائے ہائے زواق ابن عبداللہ تم چلے جاؤ یہی زواق ابن عبداللہ ہے جسے زمانہ جمال کے نام سے جانتا ہے ہاں لیکن یہ میرا آج کا موضوع نہیں ہے جس شہر ولا کا مجھے درپیش جلدی آ میرا مصرع آیا مینا جلدی آ جلدی مہربانی کر لنگر گھٹا خیر ہوئے میں چاول چھوڑ دیتے ہیں تو ہی چھوڑ دے ہاں جس شہر ولا کا کیوں آئے ہیں خیر ہے نا
अच्छा बाबे रियाज सिंह शहरत वाली आख्या ही अल्लाह उन्होंने इस तरह देवे मैं जिसल मजमा वाह वाह करे दा मतलब है पढ़ी जाओ जिसल बाणी वाह वाह करे दा मतलब है मुकाओ ओ मैं तां तेन पुछे तू किवें आया बुजुर्ग ना माँ प्यो ने साडे उन्हें नुस्खा दिता है जिस शहर विला का मुझे दरपेश सफर है सुनते हैं उसी शहर में बेघर का भी घर है जियो सारे जंग को सलाम हो यार शौकत अल्लाह का ओ पुत्र जीवन है तुहाडे ओ नस्लां जीवन तुहाडियां कबर दी रात ही ना दियां हुसैन दी कसम है गाजी स्थाने भी ये दवान सलामत रही जिस शहर विला का मुझे दरपेश सफर है जिस शहर विला का मुझे दरपेश सफर है सुनते हैं उसी शहर में बेघर का भी घर है दिन क्या है समझना मेरी ताकत में किधर है इस शहर की हर रात शरीयत की सहार है कोई जरा झंगे तदादिया सुन के दाद देवे सदके पुतला सदके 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 अल्लाह अल्लाह अकबर अल्लाह अकबर दिन क्या है शुक्रिया मौला दी कसम है तू खिला दा शुक्रिया की माहौल दिता मैंने पढ़न ते दिल पिया करदा ये घड़ी परतावा चाहता वक्त पढ़ी जावा दिन क्या है समझना मेरी ताकत में किधर है इस शहर की हर रात शरीयत की सहार है इस शहर की हर रात शरीयत की सहार है इस शहर की हर रात ओ दरवाजे तेरे हलाली खड़े हो कुरान सोना मैं भूलिया ना मैं थकिया ना मैं पहली बारी पे पढ़ना ना मैं आखिरी बारी पे पढ़ना ना मैं किसी और दा कलाम पे पढ़ना मैं भूलवे ना गाजी दी कसम है मिसरा एडा वड्डा है बैत एडी वड्डी है मेरा दिल सारा झांगा जेन बोले जे मैं जड़ी दाद करबला मिली ना एक बारी वत लब जाए शहर की हर रात शरीयत की सहार है और हर जुल्म को इस शहर ने यूं फांस लिया है इस्लाम ने भी सुख का यही सा जी भाई जान सदके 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 अकमल जी वो तुम्हारी क्या बात है मेरा बचड़ा चुप चुप जी मैं गादी इस्ता देवी झोली बसी इलाही आमीन हो गया तुम्हारी खैर हो दुआ का शुक्रिया बहुत शुक्रिया यार बहुत कमाल मुतवज्जे किया तूने मुझे रदीफ की दाद देके बड़े दिनों बाद किसी ने मुझे ऐसी मुश्किल दाद दी है थैंक यू इस्लाम ने हर जुल्म को इस शहर ने यूं फांस लिया है इस्लाम ने भी सुख का यही सांस लिया है इस शहर की बातें हैं फरिश्तों की जुबान पर इस शहर की बातें हैं फरिश्तों की इस शहर की बातें हैं फरिश्तों की जुबान पर थक जाते हैं पर उनको समझ आए कहां पर उर्दू शुर्दी पढ़िया करो मेहरबानी की करो 100 रुपए का किलो अखबार मेरे अंदर रद्दी जू मकाले पढ़िया करो थीसिस पढ़िया करो उर्दू होंगी चंगी गली इस शहर की बातें हैं फरिश्तों की जुबान पर थक जाते हैं पर उनको समझ आए कहाँ पर कुछ इतना तो इस शहर का शोहरा है वहाँ पर कुछ इतना तो इस शहर का शोहरा है वहाँ पर जो रह नहीं पाते वो भी रहते हैं यहाँ जीवे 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 जी मैं सदके जहाँ तेरे बोलन तू चला है हाथ उसे रानी अल्लाह अकबर हाँ भैया खड़े हो थक गए हो उसको बोलो मेरे नाल हाथ ऊंचे करके बोलो हाय दरी जो रह नहीं पाते जो रह नहीं पाते कुछ इतना तो इस शहर का शोहरा है वहां पर जो रह नहीं पाते वो भी रहते हैं यहाँ पर और घर खुद में यजदान बना देता है जितने हर साल ही इस शहर में आ जाते हैं सदके सदके सदके
جی بھائی جان گھر خلد میں جی شالا یاد اچھے رامن شالا ماتمی پتر جیون میرے گھر خلد میں یزدان بنا دیتا ہے جتنے ہر سال ہی اس شہر میں آ جاتے ہیں اتنے عرفان ٹپکتا رہا الفاظ کے رس میں یہ نہیں پڑھنا چلو ہو گیا ہوں تو بات نکل گیا ہوں عرفان ٹپکتا رہا الفاظ کے رس میں خود عشق مچلتا رہا اکلام کی نس میں اکلام کی نس میں بولنے کا شکریہ جیو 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 پیچھا بیٹھے ہو قرآن کی قسم ہے لبا ہے کیا حسین دے لیڑے بیٹھے ہو او آخری حرالی تھی مول بایا نے شوکت دیا من کا صدقے بچڑا صدقے میرا بچڑا اللہ اکبر عرفان ٹپکتا رہا جی بچڑا شالا ہے ہاتھ اچارا بھی شالا ہے معیار تھے نام نے عرفان ٹپکتا رہا الفاظ کے رس میں خود عشق مچلتا رہا اکلام کی نس میں پر جھڑنے لگے آج حقیقت کے قفس میں رس میں نس میں قفس میں خود عشق مچلتا رہا اکلام کی نس میں پر جھڑنے لگے آج حقیقت کے قفس میں ظاہر کی فضیلت نہیں ادراک کے شاباش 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 دنیا میں انداز پہ دیں دی میری طرف دیں دادی میرے تو پہلے کافی بولی تھینک یو ویری مچ اللہ اکبر پر جھڑنے جی بھائی جان بڑی مہربانی تم تو ہر زندگی دعاؤں کی تھی پر جھڑنے لگے آج حقیقت کے قفس میں پر جھڑنے لگے آج حقیقت کے قفس میں ظاہر کی فضیلت نہیں ادراک کے بس میں ظاہر کی فضیلت نہیں ادراک کے بس میں کو تھوڑی یار میری مدد کری میں لگا وینا تے باجے بندے تن ویر لینا میری مدد کری دس نہیں بھائی کس کس کتاب ہے جے نہ ہوے تسلی تے وقت میں غریب نو فون کرے میں ولدا پرت کے آ جاسا تے ہنے لگا سا ہنے واپس لگا سا ظاہر کی فضیلت نہیں ادراک کے بس میں زوار کی قسمت میں عجب پھول کھلیں گے کربل میں قدم رکھتے ہی شبیر میں ہاں ہاں تیرا دل منے دا یا بولے تیرا دل نہیں منے دا یالی یالی جی بھائی جان جی پیر جی ابھی پیر جی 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 سچ شاہ صدقے تیرے سمے یار کوئی صدقے قرآن کی قسم میں خوش آمد نہیں علم ہی قبولیت دا یہ ضائع نہ کری علم ہاں دعا منگی پھر یوکھی دعا ہوا منگی زوار کی قسمت میں زوار کی قسمت میں عجب پھول کھلیں گے کربل میں قدم رکھتے ہیں آ دیکھ ولایت کے حسین لال کی طاقت لجپال بنا دیتی ہے لجپال کی طاقت ہائے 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 تیرا بہت شکریہ بھائی بہت شکریہ بھائی جی جی میں جی میں جی میں آ دیکھ ولایت کے حسین لال کی طاقت آ دیکھ ولایت کے حسین لال کی طاقت آ دیکھ ولایت کے حسین لال کی طاقت لجپال بنا دیتی ہے لجپال کی طاقت بڑھ جاتی ہے اس شہر میں آمال کی طاقت ایک دن کی نمازوں میں ہے ایک ساتھ علماء تو پوچھ لو یار علماء تو پوچھ لو یار کربلا ایک نماز کا کتنا ثواب ہے پوچھ لینا علماء سے میں کہہ رہا ہوں لجپال بنا دیتی ہے لجپال کی طاقت لجپال بنا دیتی ہے لجپال کی طاقت کون نماز کی نفی کرتا کس کے بس میں ہے نماز کی نفی کرے اس بندے کو تو زیارت ہی نصیب نہیں ہوتی جو نماز نہیں پڑھتا جس حرم میں جاؤ پہلے نماز یہی مزاج ہے ہر حرم کا لجپال بنا دیتی ہے لجپال کی طاقت بڑھ جاتی ہے شہر میں آمال کی طاقت ایک دن کی نمازوں میں ہے ایک سال کی طاقت ایک دن کی نمازوں میں ہے ایک سال کی طاقت ایک دن کی نمازوں میں نیند جس مندر نہیں آندی بغیر کتاب تو ان پہ آتا میں سرکار علامہ جعفر سوستری کو پڑھے خصائص حسینیہ پڑھے اگر نیند نہ آئے تو میں کتاب کا حوالہ دے کے جا رہا ہوں ایک دن کی نمازوں میں ہے ایک سال کی طاقت
ماتم کو یا تکبیر کو جو ہاتھ اٹھے گا کام ہی تو ہے کربلا میں، یا نماز پڑھنی ہے یا ماتم کرنا ہے، یا نماز پڑھنی ہے یا ماتم کرنا ہے، یا نماز پڑھنی ہے یا ماتم، تیسرا کام کربلا جا کے ہے ہی نہیں، یا نماز پڑھنی ہے یا ماتم کرنا ہے۔ میں کہہ رہا ہوں ماتم کو یا تکبیر کو جو ہاتھ اٹھے گا، شبیر کا وعدہ ہے میرے ساتھ، صدقے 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 اکمل صدقے اور ڈھنگ اور سلام ہی میرا جی مرشد جی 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 ماتم کو یا تکبیر کو جو ہاتھ اٹھے گا، شبیر کا وعدہ ہے، حق بات ہے، بالکل اسے بیکار نہ سمجھو، حق بات ہے، بالکل اسے بیکار نہ سمجھو، دنیا سے مجھے پر سر پیکار نہ سمجھو، شبیر کے ظاہر کو خطا کار نہ سمجھو، گر تھا بھی گناہگار گناہگار شبیر کے ظاہر کو خطا کار نہ سمجھو، گر تھا بھی گناہگار گناہگار نہ سمجھو، گر تھا بھی گناہگار گناہگار نہ سمجھو، معاشر دی فجر تئی اس بندے دی نسل تئی لعنت ہے جڑا داد واسطے کوڑ پیا ماردا ہے، کتاب نہ پڑھی ہوے، اکھاں نال نہ پڑھی ہوے، اکھاں نال کوئی بندہ نہ بولے ہوتا مقدر ہے، میں پیانا گر تھا بھی گناہگار گناہگار نہ سمجھو، بس بندہ حسین کے حرم میں آیا، معصوم کہتے ہیں ملتی ہے یہ عزت اسے حجت کی طرف سے، سمجھو کہ وہ نکلا ہے ابھی ماں کے صدر سے، گھڑی کی اجازت نہیں دیندی، پر چھ مصرے ہور پڑھ دیں، چھ بند میں پڑھ گیا، اٹھ رہ گئے، 14 بند ہیں، تین کی پتر میں پہ بننا ہاں، تو ہوں تو ہے کاری نعرے ہی مارے ہاں، میلے سن دیہڑی نہ کرا، غازی استاں دی حسین وستہ رکھی، نعرہ لا نا، نعرہ لا، ہاتھ اچے، شاباش، بول چلا، بات سننا، اس شہر ولایت میں بھی آتے ہیں وہ 14، جو کیوں کر گیا، بولنا بات بولنا، میں کہ اس شہر ولایت میں بھی آتے ہیں وہ 14، ہر موڑ پہ ہی خود بچھاتے ہیں وہ 14، جس ہاتھ سے تقدیر بناتے ہیں وہ 14، ظاہر سے وہی ہاتھ ملا، نمازی بنا دے، عزت دار بنا دے، نمازی والو ہائے جی حکم، اچھا لطف کی بات یہ ہے کہ دنیا میں معصوم کا سایہ نہیں ہے اور جنت میں ماتمی کا سایہ نہیں ہے، چلو کس ہاتھ سے تقدیر بناتے ہیں وہ 14، ظاہر سے وہی ہاتھ ملاتے ہیں وہ 14، اور شبیر کے ظاہر کا بھی کم سایہ رہے گا جنت میں، وہ شبیر کا
جی آ جنگ جی آ جنگ جی آ جنگ لے آؤ اور نسل جی مانا مول لیا نہیں شوکت ادا پتر جی من تے سلام ہے تمہوں اللہ اکبر اللہ اکبر شبیر کے زائر کا بھی کم سایہ رہے گا جنت میں وہ شبیر کا ہم سایہ رہے گا ممبر پہ کہا کرتے تھے شبیر کے نانا شبیر کی مرکد ہے شفاعت کا خزانہ ممبر پہ کہا کرتے تھے شبیر کے نانا شبیر کی مرکد ہے شفاعت کا خزانہ آپ اپنا شوکت کی یہی بات بھلانا مولا کے حرم میں کبھی آنا کبھی جانا بیٹھا نہیں رہنا حسین دے حرم میں ایک اگر میں بات بات مجھے کر دے جانا بندے میں موسم فیدے بنتا ہے سمیت میں ایک اگر اللہ تعالیٰ بیٹھا نہیں رہنا حسین کے حرم میں جانا ہے نماز پڑھنی ہے پھر بات چلے جانا ہے پھر اندر جانا ہے نماز پڑھنی ہے قرآن پڑھنا ہے پھر بات چلے جانا ہے پھر اندر جانا ہے چوکھٹ پہ سلام کرنا ہے پھر بات چلے جانا ہے آتے جاتے رہنا ہے آتے جاتے رہنا ہے معصوم فرماتے ہیں جو ایک بار حرم حسین میں داخل ہوگا اسے ہزار حج کا ثواب ہے جو ایک بار حرم حسین میں داخل ہوگا کوئی طے نہیں ہے کہ ایک دن میں داخل ہوگا ایک مہینے میں داخل ہوگا ایک ہفتے میں داخل ہوگا ایک سال میں داخل ہوگا پہلے دن جب جانا ہے آنا ہے نکلنا ہے باہر جانا ہے پھر اندر جانا ہے باہر جانا ہے پھر اندر جانا ہے میں کہہ رہا ہوں شبیر کے احباب نہ شوکت کی یہی بات بلانا مولا کے حرم میں کبھی آنا کبھی جانا اس شہر میں چلنا بھی تو اعمال کی دھج ہے سو بار حرم آؤ گے ایک لاکھ تو ہزاروں سال جی اتنا ہی پڑھنا تھا میں اپنی گھڑی کے حساب سے زیادہ پڑھ گیا نہ میں کوئی اتنا زیادہ مصیب خان ذاکر ہوں نہ مجھے زیادہ مقتل پڑھنا ہے جو حکم ہوا ہے اس کی تعمیل میں زیادہ پانچ سے چھ منٹ اور مجھے یقین ہے کہ ان پانچ چھ منٹوں میں آنسو آ جائیں گے جو لوگ فضائل میں رو رہے تھے وہ مقتل میں کیوں نہیں روئیں گے دسواں دن ہو گیا علی کی بیٹیوں کو چادر اور عباس کے بغیر کیڑا بڑا ہے وہ بندہ مسائل تو میں اختر پڑ گیا شالا تیری دھیان نہیں پڑتا ہوئے ناصر ملا کر دے نہ جی جی میرا بچڑا یہ آزاداری ہے قرآن کی قسم خوش آمد والے دلانا اور میری دھیان تھوڑے پردے سلامت ہو موقع ہی میں جڑا حکم موسم میں ہویا نا میں کوشش کرتا ہوں وہ تعمیل ہو جائے چار یا پانچ منٹ میں زیادہ پڑھنا ہے دسواں دن ہے علی کی بیٹیوں کو چادر اور عباس کے بغیر سفر وصیت یہ کی تھی حسین نے آخری لا تنسیفی صلات اللیل مجھے شام غریبہ نماز شب میں فراموش نہ کر جلے ہوئے خیموں کی راکھ پہ بیٹھ کے عابدہ ماں کی بیٹی نے پہلی بار چادر اور عباس کے بغیر نماز لواجہ شاہ ممبر تو پیا دھری وہ بندہ کوئی نہیں عزادار تشیا جہد کو زبان ہوئی تو اس ہائے نہ کی ہاتھ ہویا تسینے تن آیا شام غریبا ایک ہی وقت میں زینب کے دونوں پردے چل گئے علی کی بیٹی کے دو ہی پردے تھے ایک عباس ایک چادر او میں سج گئے جی او پیرا ختم کدان رو میں جی جتنی واری آنکھ پہ پڑا جڑا حکم ہویا او حکم تے گل مک گئی میری آئی دی 36 برس پورے ہو گئے ہیں امام حسین بادشاہ کی نوکری کرتے کرتے میری دھیاں میری ماما میری بھینا 36 سال تک میں پڑھتے ہو گئے 50 سال تک میں ہو گیا میرے واسطے بہت ساری دھیاں بیٹھی ہیں اے میں ترلا پیا کرتا ہوں یکو محرم تو رومن لگے نے بندے شاید تھک گئے ہو من تو حسین دی دھی دا واسطہ اس جملے تے ایک واری ضرور ہائے کرے ہر بیٹی ہائے کرے پتراں دا میں نہیں پتا کر سکن یا نہ کر سکن شیعہ مذہب کے تین زبانوں کا مقتل مل کے فیصلہ نہیں کر سکا 1600 میل کے سفر میں کتنے تماشے لگے ہیں غریب کی
تھک گیا ہے محسوس نہ کری. جی جی اتنا ہی میں پڑھنا ہے. ہاں اکبر کدا نہ رہا جی اتنی باری آنکھ میں پڑھتا رہا. اچھا بیٹا تو جوان ہے ناراض نہ ہوئے تیری آنکھیں چوہانری ہے محسوس نہ کرے میں ناراض نہیں کھلوتا. یہ تیریاں بھی ماں ہیں تو میریاں بھی ماں ہیں تیریاں بہنیں تو میری بہنیں. گھر جا کے نہ تو پوچھی دنیا کا سب سے مشکل کام ہوتا ہے باپ کے سامنے بیٹی کو مارنا یا بیٹی کے سامنے باپ کو مارنا. پتھر ہے اس کے سینے میں جس نے ماتم نہ کیا. اس کتے شمر نے ایک ہی وقت میں دونوں کام کیے ہیں. سکینہ کے سامنے حسین کو مارتا رہا حسین کے سامنے نہیں آتا ماتم. بہو امیر ہے تو یار. جی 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 اللہ اکبر اللہ اکبر. تو یہ دہی منٹ میں نا اکمل قرآن کی قسم ہی تیرے پاس نہیں آنا. میں مصحف پڑھ دے ہونے تیز جھانگے میں زندگی کی پہلی باری نہیں آیا میرا بچڑا مینو آکھی نہ حسین کی قسم ہے جھانگے میں جھانگ دا ملاج نہیں جاننا. انہوں نے اٹھی کے ماتم شروع کر دے ہونے تھے ماحول ایک ہور بن وینا بات انہوں بعد جا کے شوق سخت پڑتا ہے. امام حسین دے پتراں دی قسمی میں منبر تے بہت آ وجے تے میں کوڑ مارا 72 نو رل کے مسلمان نے اتنا نہیں ماریا جتنا کلی سکینہ نو ماریا. پتہ نہیں وہ بندہ کیوں آ گیا بجلے سے جائے ہاتھ نہیں ماریا. جی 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 اس واسطے تو پڑھدا نا حسین حسین دی قسمی آ میری دھیاں تہاڈے پردے ہوویں. اللہ اکبر اللہ اکبر اللہ اکبر. یہ بیٹھی نہ دھیاں دھی بھاوے غریب دیے بھاوے امیر دیے میں نے کئی دھی تو پوچھ لے کسی دھی کسی پیو دے قاتل تک کدے تر رہی کیتا ہے کدے محنت کیتی ہے. رکھ میرے سر تے قرآن ایک کتا شمر سر چاہ کے حسین دا تر پیا پچھو 4 سال دی تھی ہاتھ بات کے تر پئی ہے کہتی تھی ایسے نہ اٹھا اس کا ایک بار ٹوٹتا تھا اس کی ماں کئی کئی دن ماتم کرتی تھی اسے ماں نے چکیاں 20-20 کے بالا ہے ایسے نہ اٹھا یہ بطول کا بیٹا ہے یہ محمد کا لاڈلا ہے تائے باری اس کتے حسین دی تھی نو ہٹایا ہے تے میرے واسط رہی ہم نے ہاں میں تے نشہ میں اس کے لیے شہنا ہٹایا ہے ترائے واری اس حرام زادے حسین دی دھی نو ہٹایا ہے. پہلی واری تماچا مارے اس دوسری واری تازیانہ مارے اس تریجی واری نیزا مارے اس ادھر ترائے واری نہیں ہٹی نا تے واتا یہ تے آکے سے تو نشہ جس مندر نا داوے ماتم بے لگا مجھے اس کتے ہے کاتنا رپیو نو چالے آبے ہتنا دھی نو چالے آبے منہ پھر گیا دریا لے پاسے آواز آئی چچا میں بوڑھی ہو گئی اور کوئی میرے بال چھڑا لو او چچا محتام او چچا میرے بال جھوٹ گئے. رپنا ہاں بھی موشن تیرا جھنگا دے پاس کار اللہ اکبر اللہ اکبر. جی جی اللہ اکبر اللہ اکبر. سوئی ہوئی تھی شام کے زندان میں. میں کوئی زیادہ پڑھا لکھا آدمی نہیں ہوں مجھے اکیلی قید نہیں ملی اس لیے میں نہیں پڑھا. معافی چاہتا ہوں جو میں نے کتاب میں پڑھا ہے میں وہ پڑھ رہا ہوں. سوئی ہوئی تھی میں نے امام حسین بادشاہ دے زخماں دی قسم ہے تساں پڑھیا کتاب وچ پڑھیا تو نے اکبر کے سینے سے نیزہ حسین نے نکالا پڑھا ہے نا اکبر کے سینے سے بچی حسین نے نکالی اصغر کے گردن سے تیر حسین نے نکالا ہے عباس کی آنکھ سے تیر حسین نے نکالا ہے اور رکھ میرے سر پہ قرآن ایک تیر حسین کے منہ کے اندر جا لگا جو سکینہ نے نکالا. جی جی مک گئی مجلس میرے اسے دی دھائی ادرائی میں جیو بچڑا اللہ اکبر. ان کرمات علی علی دیا دھیاں دا شکریہ ادا کی تکر بہن بھرا دا جی میں ماتم پیا کرتے ہیں نا ہر بندے نے واسطے اکمل کھیڑ ہی نہیں. میں کہ سوئی ہوئی تھی شام کے زندان میں. اختر عباس پاکستان تو لے کے نجف تک پڑھے ہیں تیرے ایڈے سارے علم تک واسطے میری تصدیق کری جی میں ٹھیک پڑھا
چاچے علی رعایت نہ کری کہ میں غلط پڑھتا ہوں میرے واقعی نہیں چاہتا جی غلط ہے میں امام حسین کے پتر گواہ بنا کے آخ رہا ہوں جھنگ والو تمہارے ڈر سے کہہ رہا ہوں سوئی ہوئی تھی محمد کی بیٹی کی شکستہ پسلیوں کی قسم ہے شام غریباں سے لے کے قبر کی رات تک نہ علی کی بیٹی سوئی ہے نہ حسین کی بیٹی سوئی ہے میاں جی آنکھیں بند کر لیتی تھی اور شاید کر آنا نہ ہو یار آنکھیں بند کر لیتی تھی سمجھتی تھی ہمیں نیند آ گئی سر چاہیے نہ سر ادادار حسین ہو رشتہ دیوی ایک جملہ ماتم داتے موقع مجلس آنکھیں بند کر لیتی تھی سمجھتی تھی ہمیں نیند آ گئی اچانک بچی کی آنکھیں کھلیں بچی پھوپھی کے قریب آئی بندے ہوئے ہاتھ دامن میں ڈالے آہستہ سے کہا یا امتی اینا ابی اما میرے بابا کہاں ہیں علی کی بیٹی نے کہا معصومہ تیرے بابا کربلا شہید ہو گئے بدن کربلا رہ گیا سر شام آ گیا پاؤں کرو تو آج تو بعد میں نہ پڑھاؤ اس بندے تھے واجب ہے دو رکعت نماز پڑھ کے حسین دی تو معافی منگے جیرے کو ہاتھ ہو میں تے ہن سینے تے نہ مل بچی نے کہا اماں تیری چادر کی قسم ہے ابھی بابا آئے تھے تے ہن دھیا نو جا کے پوچھئے تے جی دار دے بابا نے مجھے سینے پہ سلایا تھا بابا نے مجھے گودی میں لٹایا تھا بابا نے میرے کانوں سے خون سلایا تھا بابا نے میری آنکھوں پہ بوسہ دیا تھا بابا نے میرا سر چوم کے کہا تھا سکینہ میں اداس ہو گیا ہوں میرے پاس آ جا علی کی بیٹی نے کہا تو سچے باپ کی بیٹی ہے سچ کہتی ہے تیرا بابا آیا ہوگا تجھے مل کے چلا ہائے صدقے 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 تیرا بابا جی مرشد کلانوں میں میرا جی دے رہو تیرا بابا آیا ہوگا تجھے مل کے چلا گیا مجھے نہیں ملا بچی نے کہا نہ اماں مجھے بابا لا دو اماں مجھے بابا لا دو اس پہلے عزادار تو لے کے او آخری عزادار تھی سارے مردو تمہیں اس گل کا پتہ نہیں گھر جا کے دھیاں بہنا تو پوچھ لو بیٹی اور چار سال کی بیٹی کوئی فرمائش کرے نا ماں کو چاہے ہاتھ کا کنگن بیچنا پڑے چاہے کان کی بالیاں بیچنی پڑے چاہے گھر کا کوئی سامان بیچنا پڑے ماں بیچ کے شک فرمائش پوری کرتی ہے ایمان نال داستان صحیح وہ بندہ پتھر تا نہیں جدی حیل نکلی کیا کرے علی کی بیٹی شام کا زندان آدھی رات یتیم بھتیجی بال کھلے ہوئے چادر اتری ہوئی کان پھٹے ہوئے چہرے پہ تماچوں کے نشان کلائیوں میں رسیاں بچی فرمائش کر رہی اماں مجھے بابا لا دو اماں مجھے بابا لا دو اماں مجھے بابا لا دو اتنا اونچا روئی علی کی بیٹیاں شام کا قید خانہ حسین کا ادا خانہ بن گئے اس کمینے کے محل میں رونے کی آواز گئی اس کی آنکھ کھل گئی سپاہی کو بلا کہتا ہے کون رو رہا ہے اس نے کہا شام میں کون رو ہوئے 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 پتہ نہیں تو انہوں نے کہا سمجھ دیا یہ ناظر پھر آیا کوئی نہ اس نے کہا شام میں کون روتا ہے وہی غریب رو رہے ہیں وہ بے وارث رو رہے ہیں جب سے آئے رو رہے ہیں کیوں بچی جی کدا آنا رو میں بچی باپ کے لیے رو رہی ہے اس نے ایک سنگ دل کو بلایا بلا کے اسے کہتا جا بچی کو باپ کا سر دے ہاں بھائی 36 سال دی سروس ہے میری جنگ دی زندگی جی پہلی باری سوال والے سیدادے بیٹھے ایک باری ہاتھ چاؤ جتھے جتھے میں کمیاں کلیر کا پتر ہاں جی میں نوکر ہوں تہاڈا سیدادے نے تکلیف دیتی ہے میں تمہیں ایک جملہ میں پڑھنا چاہنا تے جے تسیں اجازت نہ دے سکے تو شاید میں پڑھ نہ سکاں اجازت ہے میں بادشاہ پڑھ سکتا ہوں اس نے کہا جا بچی کو باپ کا سر دیا بتول کا بیٹا سمجھ کے اس نے بڑے احترام سے غریب کی زلفوں میں ہاتھ ڈالا یہ سر لے کے زندان کے دروازے پہ آ گیا سر سجاد کی گود میں آ گیا کچھ بال اس حرامی کے ہاتھ میں عابد فرماتے ہیں اٹھانا نہیں آتا تھا مجھے بڑھا لیا ہوتا اس کا ایک بار ٹوٹتا تھا اس کی ماں کئی کئی دن ماتم کرتی تھی بندے ہوئے ہاتھوں پہ بابا کا سر اٹھایا سوئی ہوئی بہن کے سینے پہ رکھا آخری جملہ کان پہ منہ رکھ کے فرماتے ہیں معصوم آنکھیں کھول بابا ملنے آئی بالکل اکمل ہے تہاڈے اسے دا مصائب نہیں تہاڈی مہربانی ہے ہن تک رونے ہوئے صرف دھیاں دے اسے دی گل ہے او میریاں دھیاں حسین دی دھی تہاڈے درمیان کتھے آئی بیٹھی ہے پرسہ لین واسطے میرے سوال دے جواب وچ ماتم کرو تو میں جا رہا ہوں سوئی ہوئی بیٹی کو سال کے بعد پتہ ملے باپ ملنے آیا ہے اور بیٹی کی آنکھیں کھلیں اور سینے پہ باپ کا کٹا ہوا سر ہو
دائیں کی زلفے بائیں، بائیں کی دائیں، چہرے پہ تماچوں کے نشان، گردن پہ خنجر کے داغ، آپ کی آنکھیں بند دیکھی سکینہ نے، پہلا جملہ کہا زندان میں زلزلہ آ گیا، بچی نے کہا بابا اپنا اپنا مقدر ہے، کبھی میں تیرے سینے پہ سوتی بابا آج نہیں آتا ماتم تو سلسلے کری ہر سوابوں میں رہے بابا آج تو میرے سینے پہ سو گیا بابا آنکھیں تو بابا کبھی میں تیرے سینے پہ سو جی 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 ایک منٹ دی اجازت ہو دے سو بزرگ ادارے میری ہزار مجالے مقتل دا ٹکڑا جس واسطے میں حکم آیا وہ سن لے تو میں سنتا پیا بابا کبھی میں تیرے سینے پہ سوتی تھی آج تو میرے سینے پہ سو گیا بابا آنکھیں تو کھول غریب کی آنکھیں نہیں کھلی تین بہن کی ہے غریب کی بچی نے یا بتے من الذی خضب علیہ تکا پہ دمائے کا بابا تیری داڑھی پہ خون سے خضاب کے سائے بہو امیر ہے تو آنکھیں نہیں کھلی دوسرا بہن کی ہے یا بتے من الذی ایتمنی بے سگر سنی بابا مجھے چھوٹی عمر میں یتیم کس نے کیا آنکھ نہیں کھلی بھاوے تو روسی جا کوئی نہیں وہ بندہ شیعہ جان ہاتھ نہ ماریا تیسرا بہن نہیں تھا شام کے زندان میں زلزلہ آ گیا بچی نے کہا یا بتے ذہب شبر و بلدی آتا ہے تنی یوم العید بابا جو تو نے عید والے دل دیے تھے نا بابا وہ شبر لے گیا دھیا نے پوچھی یار پیکی عید کیڑی پیاری ہوتی ہے بابا جو تو نے عید جی ماتم بابا جو تو نے عید والے دل دیے تھے نا حوصلہ حوصلہ غازی دا واسطے بہائے نو حوصلہ کری بابا جو تو نے عید والے دل دیے تھے نا وہ شمر لے گیا غریب کی آنکھ نہیں کھلی بچی نے انداز بدلا بچی نے کہا غریب بابا مظلوم بابا بے کفن بابا اکبر کی موت کے مارے ہوئے بابا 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 آپ نے مجھے شب عاشور کہا تھا نا میری بہنوں کو تنگ نہیں کرنا بابا تیری تینوں بہنیں بیٹھی ہوئی ہیں بہنوں سے پوچھ لے 1600 میل کے سفر میں میں نے تیری کسی بہن سے پانی نہیں مانگا بابا نہیں آتا ماتم بابا میں نے تیری کسی بہن سے کھانا نہیں مانگا بابا مجھے اکیلے اونٹ پہ باندھا گیا میں نے شکایت نہیں کی بابا مجھے گھوڑے کے ساتھ دوڑایا گیا میں نے شکایت نہیں کی بابا لوگوں کو تماچے مارتے ہیں تیرا قاتل میرے منہ پہ تازیانے مارتا رہا میں نے شکایت نہیں کی بابا میرا کرتا جل گیا میں نے شکایت نہیں کی آنکھ نہیں کھلی غریب کی جو بندہ کہتا ہے نا شوکت رضا دعا مانگ مانگ کے تھک گیا ہوں قبول نہیں ہوتی تو دعا مانگ اور ماتم کر قبول نہ ہو میرا گریبان پکڑ لینا بچی نے چھوٹے سے ہاتھ اٹھائے باپ کی داڑھی کے نیچے رکھے نیچے رکھے گا بابا تجھے اکبر کی جوانی کا واسطہ ایک بار آنکھیں کھول کے مجھے دیکھ کے بتا بابا تو نے 56 برس کی زندگی میں 4 سال کی کوئی بچی دیکھی ہے جس کے بال سفید ہو گئے بچی نے کہا بابا میرے بال سفید ہو گئے او بابا میری کمر جھک گئی او بابا مجھے شام کی گرمی عزتدار بیٹیاں والی کی Oh